तो रहमान गुल साहब, आपने हमारी तरफ से इलेक्शन लड़ा है सूबाई असेंबली की सीट पे PK-23 यानी PK-23 मालाकंड से। और आप एक प्रोग्रेसिव आदमी हैं क्योंकि आपकी जो बेगम साहबा हैं वो भी इलेक्शन लड़ती हैं और हाँ जनरल काउंसलर हैं वो, और उनका सियासत में उनका भी एक मुतहर्रिक किरदार है। तो ये बड़ी ज़बरदस्त बात है क्योंकि बराबरी पार्टी बिलीव करती है इस बात पे कि औरतें और मर्द दोनों जो हैं बशाना बशाना सियासत में हिस्सा लें और पाकिस्तान को एक तरक्की पसंद, रोशन ख्याल और एक खुशहाल मुल्क बनाएं तमाम लोगों के लिए। तो आप जो आज आए हैं बराबरी पार्टी के ऑफिस में, मैं ये चाहूँगा कि आप थोड़ा सा अपना एक्सपीरियंस बताएं, अपना तजर्बा जो आपका रहा है इस हवाले से कि बराबरी पार्टी के साथ शमूलियत के बाद भी, और जो इलेक्शन आपने लड़ा है उसमें आपको किस तरह के तजर्बात हुए, और फिर आप पाकिस्तान में बराबरी पार्टी के प्लेटफॉर्म से क्या करना चाहते हैं और पाकिस्तान को किस तरह देखना चाहते हैं, और बराबरी पार्टी का इसमें रोल आप क्या देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यौजलबिया रहमान गुल द स्क्रीन पर शीशा बाने आमने सामने मुखातिब जवाद भाई जस्ता सो शुक्रिया यौ जहान मनना और डॉक्टर शहनाज बीबी चकमदा द पार्टी जल्दी दी खो जबद यौ शेर न डाले हुकम बेव पख्तो की तर्जुमा वर तकई वाई जड़ मेरा तवई दा चश्मान दर तलुगे कम, जड़ मेरा तवई दा चश्मान दर तलुगे कम, खुद उम्र दर तवेम नन खपलजान दर तलुगे कम। बराबरी पार्टी पाकिस्तान दा द गरीबो हवास, द गरीबो किरदार, द गरीबानान नखा, द आमिर जागिर निज़ाम खत्मवल, द गरीब आवाज उचतवल, दा चिकम दे मंग बाने फर्ज दी। मंग कोशिश पदा कऊ पहाड़ी कोना की, पहाड़ी माला की, पहाड़ आवाज की बा इंशाअल्लाह बराबरी पार्टी पाकिस्तान यव इसा जोड़ी गो और इंशाअल्लाह आवाज बहुचताऊ कागा पकी पी की खैबर पख्तूनख्वा की पहाड़ यव गुट की मंगा सिर्फ न सिर्फ द ज़ल्म यव आवाज उचताऊ द ज़ल्म द खिलाफ और द मजलूम सर इंशाअल्लाह उगा पूगा अपर वाले और सर वलाड़ियो मंग दामीना कहो तासो खबर हो कच तासो बराबरी पार्टी पाकिस्तान तो संग रागली हो सही मंग दावियो चे बराबरी पार्टी पाकिस्तान दाद चा पार्टी न दा, दाद जवाद अहमद पार्टी न दा, दाद शहनाज बेगम पार्टी न दा, दाद गरीब आवाम पार्टी दा। गरीब आवाम चे कम दे मेहनत और तपकार दे चे दा पार्टी उच्चत की अखपल गरीबाना रूना कामयाब की अखपल उठ बराबरी पाकिस्तान इंतहाबी निशान कलम दे पेन चे वर्तवई दगा पेन बानी चे मोहर वाला गई जके चे दादा टोलो मुस्तकबिल बा बराबरी दाबा द गरीबो यो नखबई, दाबा द गरीबो यो पिछानी, दाबा द गरीबो यो अर्जुई, दाबा द गरीबो यो नखई ईमानदारी बई खोया गरीबानानो यो आवाज दर तकोम KPK खैबर पख्तूनख्वा पगोन खैबर पख्तूनख्वा के पकोट पगोट के पांगू के पसदा के बड़ा चिनार के पसदा के और पदे के बाजवड़ के जमरोस के पदिर के पलोर दिर के नौखार के छतराल की और कम जैनु की जमा दा आवाज और तासो कगिल किद रायात कम का नौखार और पी खबर दे रायात कम यो पार्टी यो कुवत यो मुठी शई ए दमा बचो तास्ता चमा वीडियो चा आयशा गुलाले पार्टी मा प्री खिदा खुदा दल मासर कम कैंडिडेट ची कम दी कम मासर कम यूनियन कौंसिल की मरगरी दी कम जमा तंजीमुन दी मा पखपला बराबरी पार्टी पाकिस्तान के ऐलान कर दी तासम दमासर यो मुठे शई यो कुवशई बराबरी पार्टी पाकिस्तान ददे नख उचत कई पेन लिया साथई खुद दाद तेम दाद गरीब यो खादिम नास्ते दाता सोगुरी जमन खोर नास्ता दा चिकम दी द गरीब पशान बाने दिदो यो आवाज उचत कर दी खुद जवाब से तास्तवे मा दमाद मलकन आवाज बतासु चतवई दमाद मलकन माशुमानान तब बतासु वला रुसई द कत्ल आवाज बतासु चतवई द मुंशियात आवाज बतासु चतवई द लोड सेटिंग आवाज बतासु उचतवई
خو خانه تا ته یې ویمه خانه اشاره کوه او بیا یې تماشه کوه چې زه درته روډ څنګه بندوم زه درته د دې مظاهرې اواز څنګه اوچتوم زه په ټیټه باندې وخت نه تېروم الحمدلله رحمان ګل جوان دی او انشاءالله برابري پارټي پاکستان دا به په عین او په قانون کې ښه مضبوطه راولو او ښه مضبوط به ورته ولاړ یو موږ د تختې والا نه یو د قیامته پورې به در سره ولاړ یم ستا سره به انشاءالله موږ دا نه یو چې دا دوه ورځې تا سره ورورولي وکړو او بیا دله موږ لاړ شو موږ به غونډ کې پي کې خیبر پښتونخوا کې تاسو سره ولاړ یو. میں یہاں پہ یہ کہنا چاہوں گا کہ کچھ چیزیں تو مجھے رحمان گل جو بول رہے تھے وہ ان کی سمجھ نہیں آئی کیونکہ وہ پشتو میں بول رہے ہیں اور پشتو مجھے سیکھنی پڑے گی اور سیکھنی چاہیے بھی. بڑی خوبصورت زبان ہے, بہت بڑا ہمارا صوبہ ہے پختونخوا کا اور سب لوگ زیادہ اسے پشتو بولتے ہیں تو کچھ چیزیں میں سمجھ نہیں سکا. لیکن جو باتیں جو مجھے سمجھ آئی ہیں اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ رحمان گل کا خیال یہ ہے کہ جس علاقے میں یہ رہتے ہیں اور جس جگہ سے یہ لڑ رہے ہیں اور پھر پختونخوا کی بھی بات کر رہے ہیں تو اس میں بہت سارے مسائل ہیں اور یہ بہت سی چیزوں کے حوالے سے آواز اٹھانا چاہتے ہیں اور یہ عام لوگوں کے مسائل پہ آواز اٹھانا چاہتے ہیں. یہ جو پاکستان میں سیاست ہو رہی ہے شخصیات کی صرف لوگ ایک دوسرے کے لیڈروں کو یا تو اچھا کہتے ہیں یا برا بھلا کہتے ہیں, گالم گلوچ کرتے ہیں. اس کے برعکس برابری پارٹی جو سیاست کرتی ہے وہ لوگوں کے مسائل پہ کرتی ہے, لوگوں کے اصل ایشوز پہ کرتی ہے. ان میں بہت سے مسائل ہیں, یہ کہہ رہے ہیں منشیات کے مسائل بھی ہیں وہاں پہ, غربت کے مسائل بھی ہیں وہاں پہ, اور جگیرداری کے بھی مسائل ہیں, اور خانزم جو ہے اس کے بھی ہیں, وڈیرہ شاہی کے بھی ہیں, تو بجلی کے بھی ہیں, اور اسی طرح جو ملک کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ بھی براہ راست اس کا اثر جو ہے وہ غریب لوگوں پہ پڑتا ہے پختونخوا کے. تو رحمان گل نے مجھے کہا تھا اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ علی مین گنڈا پور جو کہ چیف منسٹر ہیں اس وقت پختونخوا کے, اور پھر جو ڈی سی ہیں مالاکنڈ کے, کیونکہ ایک طرف تو مقننہ ہے جس کے ایک آپ سمجھے اسمبلی ممبر ہیں علی مین گنڈا پور, اور اس کے بعد اب ایڈمنسٹریشن میں بھی ہیں یعنی انتظامیہ میں بھی ہیں, وہ چیف منسٹر ہیں یعنی وزیر اعلیٰ ہیں, اور اسی طرح انتظامیہ کے اندر ڈی سی مالاکنڈ بھی آتے ہیں. آپ سب میرے ہم وطن ہیں تو میں چاہوں گا کہ چونکہ یہ عام لوگوں کے مسائل پہ آواز اٹھا رہے ہیں اور جب اس طرح کی بات کی جاتی ہے تو ایسے آدمی کے خلاف بہت سے ایسے لوگ آتے ہیں جو کہ طاقتور ہوتے ہیں, پہلے سے دولت مند ہوتے ہیں, اپنے علاقوں میں ان کا اثر و رسوخ ہوتا ہے, وہ چاہتے ہیں کہ غریب کی آواز نہ بلند ہو, عام لوگوں کی بات نہ کی جائے. تو میں ڈی سی مالاکنڈ سے اور علی مین گنڈا پور سے وزیر اعلیٰ پختونخوا سے کہوں گا کہ ان کو سیکیورٹی دیں, یہ نہ ہو کہ یہ آواز اٹھائیں اور ان کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو. اگر مسئلہ ہوگا تو میں برابری پارٹی جو ہے اس کے بارے میں آواز پورے پاکستان میں بلند کرے گی. تو یہ آپ کا فرض ہے اور یہ ان کا حق ہے کہ جب یہ عوام کے حقوق کے حوالے سے بات کریں اور یہ ان کے حقوق کے حوالے سے کوئی لوگوں کو اکٹھا کریں اور منظم کریں تاکہ سیاست ہو سکے اصل ایشوز پہ, تو ان کو اس وقت ایک سیکیورٹی یعنی ان کی جو جان مال کی جو حفاظت ہے اس کو یقینی بنایا جائے. اس یقینی بنانے کی وجہ سے میں ان کے ساتھ آج بیٹھا ہوں. مجھے بڑی خوشی ہے کہ یہ آج آئے ہیں, لاہور آئے ہیں, ہمارے ہیڈ آفس آئے ہیں, اور رحمان گل کو میں مبارکباد بھی دیتا ہوں. انہوں نے الیکشن لڑا ہے PK23 سے, مالاکنڈ سے, جو کہ پختونخوا کا حلقہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی بڑی بات ہے کہ ایک عام آدمی کھڑا ہوا ہے اتنے بڑے بڑے جگیرداروں کے سامنے, بڑے بڑے دولت مندوں کے سامنے, اور یہ آئندہ بھی یہ کرتے رہیں. میری بہت ساری نیک تمنائیں ان کے ساتھ ہیں, برابری پارٹی کی بھی ہیں, اور میں آخر میں یہی کہوں گا کہ برابری پارٹی زندہ باد, پاکستان زندہ باد, اور رحمان گل آپ کو بہت مبارک ہو. مہربانی جی, یو جہان منن.